भारत ने हमला किया तो हमारा रद्द-ए-अमल तेज और वहशियाना होगा। भारत अमेरिका है, ना ही पाकिस्तान अफगानिस्तान। भारत इसराइल नहीं और पाकिस्तान फलस्तीन नहीं। पाकिस्तान भारतीय तसल्लुत के सामने नहीं झुकेगा। भारत जितनी जल्द समझ जाए ये खित्ते के अमन के लिए अच्छा है। भारत दहशतगर्दी की मुकम्मल सरपरस्ती और हौसला अफजाई कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में जो हो रहा है वो भारत का किया धरा है। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का तुर्क न्यूज़ एजेंसी को इंटरव्यू। पाकिस्तान ने भारत का शाहीन मिसाइल के इस्तेमाल का दावा बेबुनियाद करार दे दिया। नाम नेहाद जौहरी ब्लैकमेलिंग का भारतीय दावा मनगढ़ंत है। बाज़ भारतीय मीडिया इदारे ताहाल गुमराहकुन बयानियां फैला रहे हैं। भारतीय फौज ने खुद अपनी जारी करदा वीडियो डिलीट कर दी। पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में फतेह F1 और F2 मिसाइल इस्तेमाल किए। पाकिस्तान की जदीद गाइडेड मिसाइल, ड्रोन्स और आर्टिलरी ने दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाया। भारतीय फौज की खामोशी एतराफ़ शिकस्त के मुतरादिफ है। गुमराहकुन मुहिम भारत की ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी छुपाने की कोशिश है। इश्तियाल अंगेज खबरें खित्ते के अमन के लिए खतरा हैं। दफ्तर खारजा का भारतीय मीडिया के शाहीन मिसाइल के इस्तेमाल से मुताल्लिक बेबुनियाद दावों पर रद्द-ए-अमल। भारतीय जारहियत दुनिया भर में बेनकाब करने का मिशन। वजीर खारिजा इसाक डार चीन के 3 रोज़ा दौरे पर बीजिंग पहुंच गए। हवाई अड्डे पर चीन के आला हुकाम और पाकिस्तानी सफीर खलील हाशमी ने इस्तकबाल किया। इसाक डार चीनी हम मनसब से दो तरफा उमूर और जनूबी एशिया में बदलती सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। पहलगाम वाक़े पर भारत ने पाकिस्तान पर झूठे इल्ज़ामात लगाए। भारत का ब्लेम गेम बेनकाब हो चुका है। दुनिया जान चुकी है पाकिस्तान पर आयत तमाम इल्ज़ामात गलत थे। दौरे से पाकिस्तान चीन के मिसाली ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। चीन रवानगी से कबल वज़ीर खारिजा की गुफ्तगू। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाक बहरिया के किरदार का एतराफ़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कराची आमद। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में किरदार अदा करने वाले पाक बहरिया के जवानों और अफसरान से मुलाकात करेंगे। पाक बहरिया के अफसरान और जवानों से खिताब भी शेड्यूल। वज़ीर-ए-आज़म की कराची में सियासी क़यादत से मुलाकातें होंगी। आइंदा माली साल के बजट, तरक्याती और रेवेन्यू उमूर पर स्टेक होल्डर से मुशावरत की जाएगी। एक शॉर्ट साइटेडनेस है वो नजर आती है और उसमें न शामिल करके अगेन मैं कहता हूं हमारे नाम बिल्कुल आज डालें ही नहीं। अब वो चैप्टर क्लोज हो गया है। आप उन्हीं को भेजें जो कि आप समझते हैं कि एक इलेजिटिमेट रिप्रेजेंटेटिव्स आपकी दुनिया में जाके करेंगे तो वो क्या कर लेंगे वो हम सबको पता है, अभी से पता है। ये आपने एक नई रिवायत डाली है कि अपोजिशन को बिल्कुल साइड पे कर दो। PTI ने भारतीय जारहियत पर बैरून मुल्क वफ्द भेजने पर एतराज उठा दिया। हुकूमत का बैरून मुल्क वफूद भेजने का फैसला बड़ी अच्छी बात है। बदकिस्मती से बनाई गई कमेटी में अपोजिशन का कोई रुकन शामिल नहीं। हुकूमत ने तंग नजरी का मुजाहरा किया है। हुकूमती सतह पर अपोजिशन की कोई नुमाइंदगी ही नहीं। सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी का कमेटी में नाम शामिल नहीं। हुकूमत ने अपोजिशन को बिल्कुल साइड पर करने की नई रिवायत डाली है। भारत में अपोजिशन जमात कांग्रेस पार्टी के कई लोगों को कमेटी में शामिल किया गया। हम अपने पार्लियामेंटेरियंस को अपने अखराजात पर बैरून मुल्क भेजेंगे। हम बैरून मुल्क पाकिस्तान का केस लड़ेंगे। हमें भारत से अभी भी खतरा है। मशरिकी सरहद पर खतरात अभी टले नहीं। अगर ये कौमी मसला है तो सबको साथ लेकर चलें। सेनेटर शिबली फराज का हुकूमत को मशवरा। जंग की हालत में अपोजिशन ने कौमी यकजहती का मुजाहरा किया। जब पार्लिमानी वफूद जाएंगे तो अपोजिशन अरकान शामिल होंगे। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की यकीन दहानी। पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस में दोनों फ्रीकैन इकट्ठे बैठते हैं, इकट्ठा जाते हैं और एक अच्छी आवाज़ बनती है उससे, और यही रस्म रवाज भी है। मैं शुक्रगुजार हूँ अपोजिशन का कि उन्होंने एक ऐसे वक्त पे जबकि मुल्क जंग की हालत में था कौमी यकजहती का मुजाहरा किया। भारत से कशीदगी, पाक ईरान कौमी सलामती के मुशीरों का टेलीफोनिक राब्ता। दोनों मुल्कों के दरमियान सियासी, इक्तिसादी और सिक्योरिटी ताउन की अहमियत पर जोर।
ایرانی قومی سلامتی مشیر جنرل علی اکبر احمدیان نے کہا کہ ایران اور پاکستان خطے کے امن سے دشمنوں کے کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعاون خطے کے مفادات اور سلامتی کے لیے فائدہ مند ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعاون جاری رہے گا۔ ملکی سرحدوں کا تحفظ، پاک فضائیہ ہر قیمت ادا کرنے کو تیار۔ شہداء کی خدمات اور قربانیاں ہمیشہ قوم کی یادوں میں نقش رہیں گی۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کی اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف شہید کے گھر آمد، ورثاء سے اظہار تعزیت، کہا شہداء کو غیر متزلزل عقیدت سے نوازا جائے گا۔ دشمن کے حملے کے دوران اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف نے فرض شناسی کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ سربراہ فضائیہ نے CMH راولپنڈی کا بھی دورہ کیا، زخمی جوانوں اور شہریوں کی عیادت کی۔ پاک چین تعاون کے سامنے بھارت بے بس، عالمی میڈیا کا اعتراف۔ پاکستان اور چین کا دفاعی تعاون جنگی برتری میں تبدیل۔ چینی ساختہ J-10C طیاروں اور PL-15 میزائلز نے بھارتی فضائیہ کے کئی جنگی طیارے مار گرائے۔ فرانس، برطانیہ اور امریکہ کے میڈیا اداروں نے چینی ٹیکنالوجی کی برتری اور پاکستان کی عسکری کامیابی کا اعتراف کیا۔ دی اکانومسٹ نے لکھا کہ چین کے ہتھیاروں نے پاکستان کے ہاتھوں اپنی پہلی بڑی جنگی آزمائش کامیابی کے ساتھ مکمل کر لی۔ جدید چینی ٹیکنالوجی سے لیس پاک فوج نے بھارت کی عسکری منصوبہ بندی کو بری طرح ناکام بنایا۔ اربوں ڈالرز کے بھارتی رافیل طیارے چینی ہتھیاروں کے مقابلے میں بے اثر ثابت ہوئے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق چین سے حاصل کردہ ایئر ڈیفنس سسٹمز، ڈرونز اور ہائپرسونک میزائلز نے پاکستان کو خطے میں تکنیکی برتری دلوائی۔ وقت بہت کم ہے، عوام کے لیے بہت کچھ کرنا باقی ہے۔ مجموعی پرفارمنس بہتر رہی مگر بہتری کی بہت گنجائش ہے۔ کارکردگی میں ہمارا مقابلہ کسی سابقہ حکومت سے نہیں، خود سے ہے۔ محکمے کرپشن سے مکمل پاک نہیں ہو سکے۔ میرے ہوتے ہوئے کرپشن افسوسناک ہے۔ کرپشن کے خلاف جامع کریک ڈاؤن کرنا ہوگا۔ عوام میں ریلیف کا حقیقی احساسی کامیابی ہے۔ مریم نواز کی زیر صدارت 6 گھنٹے طویل خصوصی اجلاس۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 12 اضلاع کے سالانہ ترقیاتی پروگرامز کی منظوری دے دی۔ اضلاع میں بیوٹیفکیشن اور انسداد تجاوزات آپریشن کا جائزہ۔ تمام تحصیلوں کے روڈز، مارکیٹس اور بازاروں کی پائیدار اپ لفٹنگ کا فیصلہ۔ مریم نواز کا ہر شہر میں ماڈل رکشہ سٹینڈ بنانے کا حکم۔ روڈز کے درمیان بجلی کے کھمبوں کو ہٹانے کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم عدم اعتماد لے کے آ رہے ہیں اسپیکر کے خلاف، ڈپٹی اسپیکر کے خلاف یا پرائم منسٹر کے خلاف، ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ خان صاحب کے ساتھ میری ملاقات ہوتی ہے، ہم انسٹرکشن لیتے رہتے ہیں۔ خان صاحب کی انسٹرکشن میں باہر ذکر نہیں کرتا، پر آپ دعا کریں حالات بہتر ہو۔ خان صاحب کے ساتھ کسی بھی غیر سیاسی ساری ملاقاتیں یہ جو ہماری ہوتی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی ملاقات نہیں ہوتی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی عدم اعتماد کی خبروں کی تردید۔ کہتے ہیں ہم نے کبھی بھی اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر یا وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کا نہیں کہا۔ میں نہیں جانتا اسد کیسر نے یہ کس انداز میں کہا ہے۔ ہمارا ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ فی الحال کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، لیکن مذاکرات ہونے چاہیے۔ بیرسٹر گوہر نے بانی PTI سے کسی بھی غیر سیاسی شخص کی ملاقات کی بھی تردید کر دی۔ بانی PTI سے ہمارے علاوہ کسی کی ملاقات نہیں ہوئی۔ چیئرمین PTI کی دنیا نیوز سے گفتگو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے مکیش کمار چاولہ کی ملاقات۔ صوبائی محکموں کی کارکردگی سے متعلق بریفنگ دی۔ بلاول بھٹو سے عبدالباری خان پتافی بھی ملے۔ سندھ حکومت کی مجموعی کارکردگی کے حوالے سے گفتگو۔ ملاقاتوں میں فریال تالپور بھی موجود تھیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے خطے کی سب سے بڑی اور جدید کلائمیٹ آبزرویٹری بنانے کی منظوری دے دی۔ پنجاب میں جدید سائنسی مرکز قائم کرنے کا فیصلہ۔ بجٹ، آلات اور زمین کی فراہمی کا فیزیبلٹی پلان تیار۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کے اجلاس میں اہم فیصلے۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور نے کلائمیٹ آبزرویٹری کے قیام سے متعلق رپورٹ پیش کر دی۔ آبزرویٹری پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہاؤس میں قائم کی جائے گی۔ بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کی 2 مختلف کارروائیاں۔ انڈین پراکسی بلوچ لبریشن فرنٹ کے 3 دہشت گرد ہلاک۔
ضلع آواران میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر فورسز کا آپریشن، شدید فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد یونس مارا گیا، 2 زخمی۔ تربت میں سیکیورٹی فورسز کی دوسری کارروائی، بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد سرگنا صبر اللہ اور امجد عرف بچھو ہلاک۔ مارے گئے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث ہے۔ علاقے میں مزید دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن۔ سیکیورٹی فورسز بلوچستان کا امن سبوتاج کرنے والے عناصر کے خلاف پرعزم ہیں۔ ISPR۔ اور پاکستان پر حملے کے بعد بھارتی فضائیہ نے کتنے طیارے کھوئے؟ راہل گاندھی کا ایک بار پھر مودی سرکار سے سوال۔ راہل گاندھی نے کہا جے شنکر کی خاموشی معنی خیز اور قابل مذمت ہے۔ قوم کو بتایا جائے پاکستان نے بھارت کے کتنے طیارے گرائے۔ پاکستان کو حملوں سے قبل بتانا بھی جرم ہے۔